वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम मंजिल पे मंजिल अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अपनी पीक पर है और मेरे साथ इस वक्त मौजूद है। हम इलेक्शन के बारे में बात कर रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है ऑल द वे फ्रॉम मैनचेस्टर से काउंसलर नईमुल हसन, जस्टिस फॉर पीस। अस्सलाम वालेकुम नईमुल हसन साहब। वालेकुम अस्सलाम सिराज भाई। माशाल्लाह प्रोग्राम मैं देख रहा था, अब आप उठकर बाहर आ गया हूँ। अपना बहुत अच्छा प्रोग्राम, डिबेट भी बहुत अच्छी, बड़ी इंफॉर्मेटिव है, बड़े नॉलेजेबल हमारे जो भाई बैठे हैं तीनों पार्टियों से, और बड़ी देखकर खुशी हुई सीनियर आदमियों को देखकर भी। अच्छा काउंसलर साहब, चूंकि वक्त इतना कम है, आप मुख्तसर सा इम्पार्शल से व्यू दें, एक गैर जानबदाराना तरीके से अपने व्यूज ये दें कि आपका ज़ाहिर है एक पार्टी से ताल्लुक होगा। ये आप मैनचेस्टर में हैं और आपके इर्द गिर्द इलाके लगते हैं, बरी है, उसके अलावा बोल्टन है, मैनचेस्टर के इर्द गिर्द जो हल्के हैं, इसमें इलेक्शन मुहिम कैसी जा रही है? इसमें बड़ी जोशो खरोश से है। आज बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब भी यहाँ पर आए हुए हैं कश्मीर से, और वो भी तीनों हल्कों में, चारों में गए हैं, सारे कैंडिडेट्स को वो सपोर्ट कर रहे हैं। और मैंने खुद भी बरी में जाकर एक जलसा उनका अटेंड किया, जहाँ पर बहुत अच्छी, बहुत बड़ी गैदरिंग थी मरियम खान की सपोर्ट में। मरियम खान यंगेस्ट मेरा ख्याल है जो पार्लियामेंट्री कैंडिडेट है यहाँ से, हमारे नॉर्थ वेस्ट से। ये काउंसलर अफजल खान जो साबिक आपके मेयर थे मैनचेस्टर, उनकी बेटी है शायद। ये फॉर्मर लॉर्ड मेयर, हाँ जी, मैनचेस्टर अफजल खान की बेटी है, हाँ जी जी। और वालिद के नक्शे कदम पर चल रही है माशाल्लाह। हमारी काउंसलर भी है, हमारी सिटी काउंसिल से अभी यहाँ पर अभी तक तो है, अभी इस इलेक्शन के बाद उसने छोड़ा है यहाँ से सीट हमारे लॉन्ग साइड से, और यहाँ पर भी उसकी कारकर्दगी बहुत अच्छी थी। लिबरल डेमोक्रेट से उसने 22% स्विंग की थी जब वहां पर जाके गॉटन के इलाके में, जहाँ सारे लिबरल डेमोक्रेट के कैंडिडेट थे। तो अब वहां भी कैंपेन उसने बहुत हार्ड वर्क कर रही है और बड़ी इंटेलिजेंट लड़की है। ठीक है। अच्छा ये बताएं कि क्या चांसेस है उनके जीतने के? चांसेस जिस तरीके से मैंने वहां पर जिस जोर शोर से मुहिम देखी है, वहां पर आज मैं गया हुआ था, काफी मैंने टाइम वहां पर लगाया है। अपने लोगों में, जो अपनी कम्युनिटी है, उनमें बड़ा जोश और जज्बा है। वो ये कहते हैं कि हमारी खुशनसीबी है कि हमारे को ये मौका मिला है कि हम यहाँ से नॉर्थ वेस्ट से अपनी कोई बच्ची पार्लियामेंट में भेजेंगे पाकिस्तानी। अच्छा, तो ये बोल्टन में जो है वो बहुत शोर शराबा है, वहाँ पे क्या हालात चल रहे हैं? यास्मीन कुरैशी वो सीट सेफ सीट है, यास्मीन कुरैशी है हमारी बहन, वहाँ से लड़ रही है। वो भी पढ़ी लिखी माशाल्लाह, बहुत तजर्बाकार हैं, और उनकी भी अपना बहुत अच्छे चांसेस हैं कि वो इंशाल्लाह काफी मेजोरिटी से वहाँ से दोबारा फिर जीतेंगी। वो सेफ सीट है, बोल्टन की सीट सेफ सीट है। अच्छा आप ये बताएं कि ये हमारे जो पाकिस्तानी कश्मीरी या मुसलमान खास करके जो लोग हैं इस सारे नॉर्थ के अंदर आपके इर्द गिर्द में, इनमें जो इलेक्शन का जो ये जो डेमोक्रेटिक और पॉलिटिकल जो प्रोसेस है, इसमें भरपूर किरदार अदा करने का जज्बा मौजूद है, या अपने अपने काम पे जाते हो इलेक्शन जैसी पासिंग बाय? हमें कुछ नेचुरली कोई ऐसा है, हमारी जो कौम है पाकिस्तानी, जब इलेक्शन का नाम आता है ना जी, तो हम बड़े जोश और खरोश से इसमें हिस्सा लेते हैं। और यही वजह होती है, जिन इलाकों से हमारे कैंडिडेट खड़े होते हैं वहाँ इलेक्शन का बड़ा जोश खरोश होता है। और अब तो माशाल्लाह हमारी कम्युनिटी में काफी अवेयरनेस हो गई कि यही वजह है कि हर पार्टी में से अब कैंडिडेट आ रहे हैं। कम्युनिटी ने अब रियलाइज किया है कि हमें जरूरत है इस चीज की कि हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वहाँ जाएं, हमें रिप्रेजेंट करें पार्लियामेंट में जाकर, जिस तरह काउंसिलरों में कर रहे हैं। काउंसिलर तो काफी हो चुके हैं माशाल्लाह, मगर अब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए काफी हमारे जो है यहाँ से इंशाल्लाह इस मरतबा नॉर्थ वेस्ट से कोई ना कोई जरूर वहां पर जाएगा पार्लियामेंट में। बहुत बहुत शुक्रिया। काउंसलर नईमुल हसन साहब हमारे साथ मौजूद थे लाइन पर मैनचेस्टर से, बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह हाफिज। शुक्रिया जी बहुत। सलीम साहब ये बताएं कि जो इस्लामोफोबिया है, जो इस्लाम के खिलाफ मनफी रुझानात है, उसमें आए दिन अजाफा हो रहा है, इसका कैसे मुकाबला किया जा सकता है? लेकिन जी बात यह है कि पहले हमारे दोस्त ने बात की थी कि जी इमिग्रेशन में जो लोग उलमा इकराम वहां से इमिग्रेशन पाकिस्तान से थे, वो इसको देखें ना, जब आपके उलमा इकराम, जब आपके लीडर, आपके प्रीस्ट, आपके वो जो है ना, वो दे आर द लीडर लीडिंग यू, जब आपकी मसाजिद में अच्छी अच्छी बातें हों, बच्चों को समझाया जाए,
ان کے لیے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو بچے اس ملک میں پیدا ہوئے ان کے لیے انگلش کا ہونا ضروری ہے، چونکہ وہ اپنی زبان تو سمجھتے نہیں. لہٰذا اگر وہ علماء ان کو بچوں کو اچھے طریقے سے سمجھائیں اور دے بیکم انٹیگریٹڈ ان دا سوسائٹی اور دے کین پلے بیٹر رول. دی ادر تھنگ از لائک میڈیا. وی ڈونٹ ہیو کنٹرول آن دا میڈیا. میڈیا از ون آف دا ورسٹ تھنگ جو کہ ہمیں ایک ڈیمیجنگ کر رہی ہے. میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں ہم، پرابلمس کو بھی تو نہیں، میڈیا یہ پاکستانی میڈیا نہیں ہے، انگلش میڈیا کی بات کرتا ہوں، جہاں ہمیں کنٹرول چاہیے، جہاں ہمیں اپنی سے چاہیے. ہمارے ٹیلی ویژن پہ تو ہمارے لوگ ہی دیکھتے ہیں، انگریز تو نہیں دیکھیں. انگریزوں کو سمجھانے کے لیے ہمیں وہ وقت چاہیے. جو مسلمان دنیا کے عرب ملک کے مسلمان ہیں ان کے پاس اتنا سرمایہ کہ وہ ایک ٹیلی ویژن بھی خرید سکتے ہیں. اگر یورپ میں ان کا کچھ کنٹرول ہو تو یہ جو مسائل ہمیں درپیش آ رہے ہیں وہ کم ہو جائیں گے. اس لیے کہ ہمیں ایک موقع ملے گا کہ ہم انگریز کمیونٹی کو، ویسٹرن ورلڈ کو سمجھا سکیں کہ اسلام ایک مذہب ہے، جو مذہب اسلام ایک دعوت دیتا ہے لوگوں کو کہ آئیں ہمارے ساتھ ملیں، اور یہ تشدد کا مذہب نہیں ہے. یہ اسلام از اے ریلیجن آف پیس اینڈ ٹرانکولیٹی، ویئر ایز پیپل تھنک کہ جو سب مسلمان دہشت گرد ہیں. وہ جو آئیڈیا جو چیز جو ہے ہم نے ختم کرنی ہے، وہ کس سے ختم کرنی ہے؟ میڈیا کے ذریعے ختم کرنی ہے، لوگوں سے باتیں کرنے کے ختم کرنی ہے، اور اخبارات میں لکھنے سے، یہ ٹائمز میں لکھیں، گارڈین میں لکھیں، اور لوگوں کو سمجھائیں کہ اپنے کردار سے کریں، اپنے کردار سے کریں. اور پھر سوسائٹی میں لیکن بات یہ ہے اسلام کا جو فنڈامنٹل جو رائٹس ہیں یا ڈیوٹیز ہیں وہ تو یہی ہے کہ نماز پڑھیں، اسلام کے رہنما اصولوں پر چلیں. تو وہ سارے جو ہے وہ تو ہو سکتے ہیں. تو کس طرح ہم اپنی اخلاقی اور جو مذہبی قدریں ہیں ان کو اس پر کمپرومائز کیے بغیر ہم جو ہے وہ اسلاموفوبیا کے خلاف جو ہے وہ اس کا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ اگر آپ ایک جلوس نکالتے ہیں، مثلا لندن میں نکالتے ہیں، مانچسٹر میں کہیں نکالتے ہیں، تو 2 گھنٹے اگر انگریز کی ٹریفک بند ہو جاتی ہے تو اس کا ظاہر اس کا منفی اثر. جلوس نکالنا تو ڈیموکریٹک پروسیس کا حصہ ہے. آپ کو اجازت دیتا ہے، ہر جہاں بھی آپ کو جلوس نکالنا ہوتا ہے وہاں آپ کو پرمیشن لینی پڑتی ہے. وہ تو پرمیشن لینی پڑتی ہے، لیکن اننیسیسری جو ہے نا وہ پیپل ڈو ہیو افیکٹس آن دیز تھنگز. لوگ آتے ہیں، نکالتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، سیاسی بھی ہوتے ہیں، لیکن جو کام ہم اندر بیٹھ کر کر سکتے ہیں، جو مساجد میں بیٹھ کر سکتے ہیں، کہیں ایسی اوپن اسپیس میں کر سکتے ہیں، اس کے لیے کیوں دوسروں کو عذاب دیں؟ وائی ناٹ وی ڈو سم ویئر اٹس بی ایزی بی اکوموڈیٹڈ. ایسی چیزیں جو ہیں وہ ایک کمیونٹی کے لیے فائدہ مند ہیں، اس کا نقصان نہیں ہے. اس لیے کہ جب آپ ایک کمیونٹی کو اوور پاور کر دیتے ہیں تو اس کا سائڈ افیکٹ ضرور ہوتا ہے. آپ یہ بتائیں رائے صاحب، اسلاموفوبیا مسلمانوں کے لیے اس وقت ایک چیلنج بن گیا ہے، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے محترم محمد شیراز خان انیشیٹو کیا لینا چاہیے؟ میں یہ عرض کرنے لگا ہوں کہ یہ ملٹی ڈائمینشنل ہے. کوئی ایک بات نہیں ہے کہ جو میں آپ سے یہ عرض کروں کہ یہ کریں تو اسلام فوبیا ختم ہو جائے گا. کیونکہ پہلے تو یہ آپ دیکھیں کہ جو ہوسٹ کمیونٹی ہے انہوں نے اسلام کے بارے میں تبھی پڑھنا ہے جب وہ آپ سے متاثر ہوں گے، جب وہ یہ دیکھیں گے کہ یہ کتنے ڈسپلنڈ ہیں، کتنے سچے ہیں، دوسروں کا کتنا خیال رکھتے ہیں، کتنے پرامن ہیں. تو جب آپ یہ سارا امپریشن نہیں دیں گے تو وہ آپ کے مذہب کا مطالعہ نہیں کریں گے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ جب یہ ٹیلی ویژن وغیرہ نہیں تھا اور ہم پاکستان انڈیا میں جو کلچر تھا کہ بزرگ بچوں کو کہتے تھے ہمارے باپ دادا ایسے تھے، ان کی ریپوٹیشن یہ تھی، وہ کبھی قانون نہیں توڑتے تھے وغیرہ، تو وہ جو گیپ آ گیا ہے بزرگوں میں اور یہی جنریشن میں، اس کو برج کرنا ضروری ہے. آج آپ دیکھیں کہ جیلوں میں جائے بے شمار پاکستانی ینگسٹرز وہاں ہوں گے، آپ کو ملیں گے. ایک زمانے میں جب میں نیا آیا تھا، اگر مکان کے سامنے پولیس کی گاڑی بھی کھڑی ہو جائے تو بے عزتی سمجھا جاتا تھا، کیوں کھڑی ہوئی ہے. تو آج کل جو ہے جگہ جگہ یہ سرچز ہو رہی ہیں وغیرہ. دوسری یہ بات ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جو آئندہ آنے والی جنریشن ہے اس کو تعلیم میں آگے بڑھنا چاہیے، اور تعلیم میں آگے بڑھے گی اور وہاں جائے گی جہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں تو تبھی آپ کے بارے میں امپریشن جو ہے وہ ریورس ہوگا. ادروائز آپ نے دیکھا کہ 7/7 کا جو انفارچونیٹ واقعہ ہوا، وہ جو بھی ینگسٹرز تھے اس نے اس قدر بیڈ امپریشن مسلمانوں کے بارے میں چھوڑا کہ ہمیں اسے ریورس کرنے کے لیے کافی ساری تگودو محنت کرنی پڑے گی. یہ میرے بھائی سلیم صاحب نے بالکل بجا فرمایا کہ اسلام ایک پرامن مذہب ہے. یہ السلام علیکم جب کہتے ہیں تو کہتے ہیں آپ پر سلامتی ہو. چلو اس پہ تو گفتگو ہوگی، لیکن آپ لاشاری صاحب یہ بتائیں، آپ لندن میں ہیں،
آپ کا تو زیادہ ایکسپیرینس ہوگا، کیسز بھی آپ کے پاس آتے ہیں، یہ جو اسلاموفوبیا ہے یہ ریشزم کی ایک دوسری ٹرم نہیں ہے کہ یہ مسلمانوں کے خلاف ہوتا ہے؟ بس ڈرائیوروں کو بحیثیت مسلمان رات کو اٹیک کیا جاتا ہے، ٹیکسی ڈرائیوروں کو اٹیک کیا جاتا ہے، اس طرح کے بے شمار واقعات ہوتے ہیں. تو یہ آپ اس بارے میں بتائیں کہ اس کا کیسے مقابلہ کیا جا سکتا ہے؟